اسم یا واحد کے فائدے۔ اگر کوئی شخص جسے تنہائی میں ڈر لگتا ہو تو روزانہ 1001 بار اسم یا واحد کو پڑھ لیا کرے تو انشاءاللہ تعالی ڈر دل سے جاتا رہے گا۔ اگر کوئی خطرناک بیماری میں مبتلا ہو تو 1000 مرتبہ یا واحد پڑھے تو انشاءاللہ تعالی بیماری سے راحت ہوگی۔ اب آپ کی نیت سے شیئر کریں، اور آسان وظیفوں کے لیے وزٹ کریں وظیفہ.smswarsi.com۔